ریاست تلنگانہ کے دارالحکومت شہر حیدرآباد کے حلقہ اسمبلی جوبلی ہلز کے علاقے شیخ پیٹ ڈویژن کے کارپوریٹر راشد فراز الدین نے ٹولی چوکی پر ڈیلیکس کالونی عیدگاہ پارک میں نماز عید الفطر ادا کی گئی۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ و دیگر بھی موجود تھے اور لوگوں سے انہوں نے گلے لگا کر عید کی مبارکباد پیش کی۔ آئیے دیکھتے ہیں ایچ ایچ نیوز چینل کے نمائندے یوسف الدین کی یہ رپورٹ۔ تمام جائز تمناؤں کو پوری کر دے، اے میرے والی ان کو ترقی دے، اے میرے والا ان انتظامات میں جو ہے بالخصوص عارف بھائی، السلام علیکم بھائی، بے حد ہم مشکور اور مغنوع ہیں ان شخصیتوں کے جن لوگوں نے جس طریقے سے بھی یہاں پر حصہ لیا ہے، محنت کر کر اپنا وقت دے کر، بالخصوص شیخ پیٹ کارپوریٹر ہمارے راشد فراز الدین صاحب کا اور ہمارے ڈیلکس والی پریسیڈنٹ عالی جناب۔ एएचए न्यूज़ को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।